बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुल्क में हालिया सूरत-ए-हाल अहम मरहले में दाखिल होने जा रही है। गुज़िश्ता रोज़ एक तकरीब में होने वाली तकारीर ने मुल्क की सियासत में तलातुम पैदा कर दिया है। इस दौरान इमरान खान ने पंजाब हुकूमत को मानने से इनकार करते हुए सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का फैसला किया था और कहा था कि अगर इन्हें इंसाफ ना मिला तो वो अवाम को सड़कों पर निकालेंगे। लेकिन हालिया सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने अब कई सवालात खड़े कर दिए हैं। हमजा शहबाज की डूबती कश्ती कौन बचा रहा है? आर्मी चीफ जनरल बाजवा की शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात क्यों हुई है? पंजाब की वजारत आला को तुरप का अहम पत्ता क्यों समझा जा रहा है? दूसरी जानिब रीजन में सूरत हाल तेजी से बदलती जा रही है। यूरोप भर में दिफाई बजट में इजाफा किया जा रहा है। अमरीकी डिफेंस रिपोर्ट के मुताबिक यूरोप में हथियारों की डिमांड में इजाफा हो चुका है। अमेरिका की डिफेंस इंडस्ट्रीज को धड़ाधड़ ऑर्डर मौसूल हो रहे हैं। जंग का लावा मजीद भड़काने के लिए G7 ममालिक के इजलास में अहम फैसले हो चुके हैं। मजीद नए महाज खित्ते में खोलने के लिए बरतानिया की जानिब से बयान आया है कि ताइवान किसी भी वक्त यूक्रेन बन सकता है। चीन के हमले को रोकने के लिए फौजी कार्रवाई की तैयारी की जाए। चाइना ने किसी भी फौजी कार्रवाई को ऐलान जंग करार दे दिया है। साथ ही चाइना ने मकबूजा जम्मू कश्मीर में G20 इजलास बुलाए जाने के मुतालबे को सख्ती से मुस्तरद कर दिया है और अमेरिका ने रोजाना की बुनियादों पर मिसाइल तजुर्बात भी शुरू कर दिए हैं। वो भी उस वक्त जब रूस की जानिब से किसी भी बड़े हमले के खिलाफ यूरोप भर में एमरजेंसी के हालात पैदा होते जा रहे हैं। सीपेक के खिलाफ बढ़ते चैलेंजेस पर चाइना और पाकिस्तान ने मुश्तरका हिकमत अमली तैयार करने का फैसला किया है। सूरत हाल आखिर किस जानिब जाती जा रही है? मज़ीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, मुल्क में तेज़ी से हालात बदलते जा रहे हैं। मुल्क में हालिया सियासी बहरान और मुमकिना इलेक्शन के साथ ही पंजाब मैदान जंग बनने जा रहा है। गुज़िश्ता दिन रिजीम चेंज के हवाले से होने वाले इजलास में सख्त तकारीर देखने में आई थी, जिसमें पहली बार खुलकर आर्मी चीफ की एक्सटेंशन के खिलाफ बात की गई। इस हालिया सूरत हाल को भांपते हुए पहली बार इमरान खान ने हुकूमत मुखालिफ एहतजाज के दौरान किसी भी सूरत रियासती इदारों के खिलाफ नारेबाजी करने से रोक दिया है और कहा है कि किसी भी सूरत रियासत के खिलाफ नारेबाजी नहीं होगी। इमरान खान इस वक्त दो तरफा स्ट्रेटजी पर काम कर रहे हैं। एक तरफ वो रिजीम चेंज ऑपरेशन पर सेमिनार मुनाकिद करवा कर मुल्क भर में प्रेशर पैदा कर रहे हैं और कोशिश की जा रही कि अवामी हिमायत और इनके जज्बे को इलेक्शन तक जिंदा रखा जाए। दूसरी जानिब वो कानून का रास्ता भी इख्तियार कर रहे हैं ताकि कानूनी रास्ता ना अपनाने का इल्ज़ाम भी सर से किसी तरह धोया जाए और अपनी हुज्जत तमाम की जाए। हाल ही में लाहौर हाई कोर्ट का मुतनाज़ा तरीन फैसले ने सियासत में मजीद हिद्दत पैदा कर दी है, जिसके तहत हर सूरत पंजाब की वजारत आला हमजा शहबाज ही को देने पर इसरार किया जा रहा है। मुनहरिफ अराकीन की हिमायत से बनी हुकूमत को चलता करने की बजाय इन्हें इलेक्शन तक हर सूरत बरकरार रखने की पॉलिसी पर अमल दरामद किया जा रहा है, जिसके खिलाफ इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया था। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भी मुतनाज़ा फैसला देते हुए दो ऑप्शन दिए हैं। एक ये कि 2 दिन में दोबारा इंतखाब करवाया जाए, चाहे अरकान मुल्क में मौजूद हों या ना हो। दूसरा ये कि 17 जुलाई तक हमजा शहबाज को कायम मकाम वजीर आला तस्लीम किया जाए। ये दो ऑप्शन देकर एक बार फिर इम्पोर्टेड हुकूमत को सहारा देने की कोशिश की गई। इस फैसले के बाद इमरान खान को ये यकीन हो गया है कि हमजा शहबाज को बरकरार रखना ये तमाम इदारों में अमर मुसल्लम बन चुका है। यही वजह है कि इन्हें 17 जुलाई तक हमजा शहबाज को कायम मकाम वजीर आला बनाने का फैसला बादिल नाखास्ता कबूल करना पड़ा, लेकिन इस शर्त के साथ कि रियासती मशीनरी इस दौरान इस्तेमाल नहीं होगी। इमरान खान को यकीन है कि इस दौरान हज पर जाने वाले दीगर अराकीन की वापसी के बाद वजारत आला के इंतखाब में वो टफ टाइम देने की पोजीशन में होंगे, या फिर वो हमजा शहबाज की वजारत आला के इंतखाब को कल अदम करार दिलवाने के लिए मजीद कानूनी चाराजोई कर सकते हैं। इमरान खान को अब 17 तारीख तक मजीद वक्त मिल चुका है। इमरान खान का अव्वलीन मकसद ये था कि किसी तरह हमजा शहबाज का इंतखाब रुकवाया जाए। इस दौरान शहबाज शरीफ की आर्मी चीफ जनरल बाजवा से मुलाकात हुई है। कहा जा रहा है कि अंदरूनी और बैरूनी सूरत हाल का जायजा लिया गया। आर्मी चीफ जनरल बाजवा जो इस वक्त सऊदी अरब और कतर का दौरा करके आए हैं, और ये भी कहा जा रहा है कि पेरिस का दौरा भी हुआ था। इस हालिया दौरे के क्या नताइज बरामद होने जा रहे हैं, खास तौर पर इम्पोर्टेड हुकूमत को लेकर ये अहम सवाल है, क्योंकि इन दिनों शहबाज हुकूमत को रिलीफ नहीं मिल पा रहा। हुकूमत को LNG कॉन्ट्रैक्ट में सख्त मुश्किलात का सामना है। जुलाई में तवानाई बहरान शिद्दत इख्तियार करने जा रहा है और IMF से अभी तक डील साइन नहीं हो पाई। IMF ने मजीद टैक्सेस लगाने और पेट्रोल और बिजली की कीमतें बढ़ाने की शर्त आयद कर दी है। माहिरीन ने खदशा जाहिर कर दिया है कि IMF की शराइत खाना जंगी को दावत देने के मुतरादिफ है।
IMF خانہ جنگی کروانے کے لیے امپورٹڈ حکومت پر پورا پریشر ڈال رہا ہے، جس کے آگے عمران خان کی حکومت مسلسل مزاحمت کر رہی تھی۔ عمران خان کو معلوم تھا کہ اس بار انہوں نے پاکستان کی بنیادوں کو ہلانے کے لیے سخت شرائط عائد کرنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے دور میں روس، قزاقستان، بیلاروس، آذربائیجان ان ممالک سے قرضہ لینے کی بات ہو رہی تھی، اور تیل اور گندم کو ڈالر کی بجائے مقامی کرنسی میں خریدنے پر بھی پیش رفت ہو رہی تھی۔ یہ وہ چیز تھی جس پر IMF اور امریکی اسٹیبلشمنٹ کو بڑا دھچکا لگا۔ اسٹیبلشمنٹ کو اب یقین ہو چکا ہے کہ امپورٹڈ حکومت زیادہ دیر نہیں چلنے والی۔ اگر عمران خان تمام تر ریشہ دوانیوں کے باوجود پنجاب کے الیکشن کا معرکہ جیت لیتی ہے تو اسٹیبلشمنٹ کو مجبوراً موجودہ حکومت کو گرانا پڑ سکتا ہے، کیونکہ پنجاب کے بغیر شہباز حکومت کا چلنا ناممکن ہے۔ اسی لیے اب سارا زور پنجاب کی وزارت اعلیٰ کے انتخاب پر لگایا جا رہا ہے۔ ضمنی الیکشن کی بات کی جائے تو وہاں پر لوٹ مار کا پیسہ ایک بار پھر چلایا جا رہا ہے۔ ووٹوں کی خریداری گھر گھر جا کر یقینی بنائی جا رہی ہے۔ لوگوں کو چیکس کاٹ کاٹ کر ان سے ووٹوں کے حلف لیے جا رہے ہیں۔ خزانے کا منہ کھول دیا گیا ہے اور اپنے اپنے امپائرز کھڑے کر دیے گئے ہیں۔ اسی لیے پنجاب کی عوام کے لیے یہ فیصلہ کن وقت ہے اور ان پر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی جا رہی ہے کہ ان کے لیے پیسہ زیادہ معنی رکھتا ہے یا ملک کا مستقبل۔ پنجاب کے کیے فیصلے ملک کو آگے لے جانے کا سبب بنیں گے یا ملک میں مزید بحران پیدا ہوگا، اس کا فیصلہ اب جلد ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی اہم خبر یہ ہے کہ سی پیک کے خلاف چائنا اور پاکستان نے مشترکہ حکمت عملی تیار کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور بھارت کی جانب سے آئندہ سال G20 کا اجلاس مقبوضہ کشمیر میں منعقد کرنے کے فیصلے پر چائنا کا سخت رد عمل آیا ہے۔ چین نے اسے کشمیر کی خود مختاری پر حملہ قرار دیا ہے، جبکہ سعودیہ کو بھی اس اجلاس کا بائیکاٹ کرنے کا کہا گیا ہے۔ اس دوران نریندر مودی نے UAE کا دورہ کیا ہے، وہ بھی اس وقت جب اس بات کا خدشہ پیدا ہو گیا تھا کہ اگر بھارت کی جانب سے گستاخانہ بیان پر ایکشن نہ لیا گیا تو گلف میں صورتحال خراب ہو سکتی ہے اور بھارت اور مڈل ایسٹ کی پارٹنرشپ خراب ہو سکتی ہے۔ ایسے میں مودی نے UAE سے مدد مانگی ہے اور ساتھ ہی سپریم کورٹ کے ذریعے نوپور شرما کی مذمت بھی کروائی گئی اور گستاخانہ بیان دینے والی نوپور شرما سے معافی کا مطالبہ بھی کیا جا رہا ہے۔ اور اس دوران اچانک سے ادے پور میں ہندو درزی کا قتل ہونا اس نے بھی سوالیہ نشان کھڑا کر دیا ہے۔ ادے پور میں ہندو درزی کے قتل کے واقعے پر کئی چیمہ گوئیاں جاری ہیں۔ قاتلوں کو مسلمانوں سے جوڑنے کے بعد اب یہ سوال بھی پوچھا جا رہا ہے کہ کیا مسلمانوں کو بدنام کرنے اور گستاخانہ بیان کا معاملہ دبانے کے لیے یہ واقعہ کروایا گیا ہے؟ کیا اس سارے کھیل کے پیچھے بھارتی ایجنسیاں ملوث ہیں؟ واضح ہے کہ پلوامہ حملہ ہو یا گودرا ٹرین حادثہ ہو یا گجرات فسادات ہوں، ان سب معاملات کی اصل طے تک پہنچنے کی اب تک جان بوجھ کر کوشش نہیں کی گئی۔ سن 2002 میں گودرا ٹرین حادثے میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ ہندو انتہا پسندوں نے ٹرین میں بم رکھوایا تھا تاکہ اس کا الزام مسلمانوں پر ڈالا جائے۔ اسی طرح پلوامہ حملے میں بھی یہی بات سامنے آئی تھی کہ اس میں بھارتی ایجنسیاں ملوث تھیں، اور حال ہی میں یوپی میں چند ہندو انتہا پسندوں کو اس وقت گرفتار کیا گیا تھا جب وہ رات کے اندھیرے میں گائے کا گوشت اور ہندوؤں کی مقدس کتابوں کے اوراق بازاروں میں پھینکتے ہوئے پائے گئے تاکہ اگلے دن اس کا الزام مسلمانوں پر ڈال کر فسادات کروائے جائیں۔ یہی وجہ ہے کہ ادے پور واقعے کی مکمل تحقیقات حالیہ حکومت کے ہوتے ہوئے ناممکن ہیں، اور اس واقعے کے فوراً بعد نریندر مودی کا UAE پہنچنا اور گستاخانہ بیان دینے والی نوپور شرما کا معاملہ دبانا اور پھر اینٹی مسلم کیمپین بھارت بھر میں شروع ہو جانا، یہ کئی چیزوں کا جواب مانگ رہی ہے۔ اس دوران امریکہ پر بھی دباؤ بڑھتا جا رہا ہے اور اس سے پوچھا جا رہا ہے کہ وہ بھارت بھر میں اقلیتوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف کیوں نہیں بول رہا، کیونکہ اس کے اپنے ذاتی مفادات ہیں۔ خاص طور پر چین کے خلاف انڈیا کو اتحادی کا درجہ دے کر اس کے سارے کالے کرتوتوں کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ واضح ہے کہ اس وقت انسانی حقوق کا منجن دینے والے ممالک سب جنگ کو بڑھاوا دینے میں مصروف ہیں۔ جو بائیڈن سے حال ہی میں جب یہ سوال کیا گیا کہ کب تک یوکرین کی جنگ ختم ہوگی تو جو بائیڈن کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا، اور اب یہ خبر آ رہی ہے کہ امریکہ کو یورپ بھر سے ہتھیاروں کے آرڈرز ملنا شروع ہو گئے ہیں۔ امریکہ کی ڈیفنس انڈسٹریز خوشی سے پھولے نہیں سما رہی کہ انہیں یوکرین کی جنگ کا فائدہ ہونے جا رہا ہے۔ روس اور یورپ کے درمیان کسی بھی ممکنہ بات چیت کو مسترد کر کے پورے خطے کو جنگ میں دھکیلا جا رہا ہے، صرف اس لیے کہ ہتھیار بنانے والی چند کمپنیوں کو فائدہ ہو سکے۔ رپورٹ کے مطابق اس وقت میزائل ڈیفنس سسٹم، ارلی وارننگ سسٹم اور ایئر ٹو ایئر میزائل کی ڈیمانڈ یورپ بھر میں بڑھتی جا رہی ہے، جبکہ امریکہ نے ترکی سے کہا ہے کہ اگر سویڈن اور فن لینڈ کی نیٹو میں شمولیت پر وہ اعتراض نہیں کرتا تو اس کے بدلے امریکہ F-16 طیارے ترکی کو فراہم کر سکتا ہے۔ یعنی ہر طرف امریکہ کو فائدہ ہو رہا ہے، جبکہ برطانیہ اور فرانس ان کی ڈیفنس انڈسٹریز کو بھی آرڈر ملتے جا رہے ہیں، اور یہی وہ تین ممالک ہیں جو اس وقت جنگ کو بڑھاوا دے رہے ہیں۔ برطانیہ نے بیان دیا ہے کہ اب ہمیں تائیوان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے فوجی اقدامات کرنا ہوں گے، یعنی یہ جنگ پیسیفک ایشیا میں داخل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔
اگر ایسا ہوتا ہے تو ایشیا میں واقع تمام ممالک کو مجبوراً اپنی سیفٹی کے لیے امریکہ، برطانیہ اور فرانس سے ہتھیاروں کے سودے کرنا پڑیں گے۔ اسی لیے اب اس کے آگے بند باندھنے کے لیے دنیا مختلف بلاکس میں تقسیم ہونے جا رہی ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔